अस्सलाम वालेकुम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का टॉपिक मुतकब्बर जब्बार लश्करों की दुनिया के ऊपर इस वक्त हाकमियत के बारे में ज़िक्र होगा कि अल्लाह ताला ने कुरान में आद और समूद की कौमों के बारे में यानी वाज़े तौर पर फरमाया कि मैंने इनको इसलिए अज़ाब मुसल्लत किया कि हर जब्बार और मुतकब्बर की पैरवी इख्तियार की इन लोगों ने, तो इन पर अज़ाब इसलिए आया आद समूद की कौमों पर। तो अब पूरी दुनिया में जब्बार और मुतकब्बर जो ताकतवर ताकतें हैं वो दंदनाती हुई फिर रही हैं, अपने अपने असले की नमूदो नुमाइश करती हुई फिर रही हैं, अपनी अपनी बहरी बर्री और ज़मीनी ताकतों को दिखलाती हुई फिर रही हैं, अपने अपनी ताकत पर इतराती हुई फिर रही हैं। तो ऐसे हालात में मुस्लिमीन को चाहिए, हकीकत है कि मैं 25 साल से अमन, इस्लामिक वर्ल्ड की अमन और यूनाइटी की तरफ आ गया। मेरा मकसद उम्मत की वहदत, खिदमत और खैर का काम शरई निस्बत की बुनियाद पर, जिसको हम मुस्लिमीन कहते हैं, मदद मुस्लिमीन के निज़ाम के ज़रिए है। लेकिन हकीकत है कि बंदा मोमिन होने की वजह से मेरे दिल के अंदर एक ऐसा जोश पैदा होता है इन बातिल क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ के जो अल्लाह के हाकमियत के अलावा अपनी हाकमियत को इंसानों के ऊपर अपनी ताकत को एक मुसल्लत करके ज़बरदस्ती इलाक़ों पर कब्ज़ा करके जमाए बैठे हुए हैं। तो मेरा तो दिल ये करता है कि मैं यानी कि तक़सीम उम्मत की हालत में ही उठ खड़ा हूँ और एक यानी कि दावत आम पेश कर दूँ कि भाई इन लोगों के ख़िलाफ़ लड़ो जो अल्लाह की ज़मीन पर मुतकब्बर और जब्बार बनकर आप लोगों को परेशान कर रहे हैं और दुनिया के अमन को तहबाला कर रहे हैं। हाँ, उसमें मेरा ये नज़रिया नहीं कि मैं आबदोज़ें बनाऊँ, मेरा नज़रिया नहीं कि ये मैं एटम बम बनाऊँ। हम तो वो लोग हैं कि हम खुद यानी कि आप असला हैं, मुस्लिमीन हम ऐसी ताकत हैं कि हम पैदल ही किसी तरफ को रुख इख्तियार कर लें तो हमें दुश्मन देख नहीं सकता कि ये ज़मीन पर चल रहे हैं कि रेंग रहे हैं कि घूम रहे हैं, किधर को पहाड़ों के अंदर जा रहे हैं, कहाँ से जाते हुए कौन से कराक्रम से कौन सी हिमालय को क्रॉस करके किधर से किस मुल्क में दाखिल हो गए हैं। ये तो हमें हमारे रास्तों की मट्टी को भी नहीं देख सकते। अगर मैं चाहूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह आप भी हमारे जो तकसीम शुदा मुस्लिमीन भी हैं, अगर चाहें तो अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि इनको हम शिकस्त दे सकते हैं, इन बातिल क़ुव्वतों को, जो ये झूठी मूठी जो ये दुनिया से मोहब्बत करने वाले और मौत को से डरने वाले और दुनिया की ज़िंदगी को यानी कि चाहने वाले लोग, ये जो मसरत कदा दुनिया में पड़े हुए हैं, रूस और अमेरिका जैसी ताकतें जिनको आप कहते हैं कि ये ताकतें हैं, ये तो ज़ीरो का बल्ब भी नहीं है। इनको अगर हम यानी कि काबू करने की कोशिश करें तो हम अगर निकल पड़े तो हमारा पीछे का सामान की भी ज़रूरत नहीं है, सामान भी आगे से ही हमें मिलता जाएगा, आगे से आगे हमें पैसे भी मिलते जाएंगे, इनका ही असला मिलता जाएगा, इनके ही जूते और इनका ही सर भी मिलते जाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन मैं यानी कि जब ये सोच चुका हूँ, मेरा फ़ैसला हो चुका है, मेरा मकसद बन चुका है कि मेरा काम इस्लामिक वर्ल्ड की अमन और यूनाइटी का है, तो इसलिए मैं मजबूर हूँ। ये मेरी हालत देखें, मेरी हालत ये क्या है इस वक्त जज्बात की, कि मैं इनकी ख़बरें तक सुनना पसंद नहीं करता कम्युनिकेशन मीडिया पर कि चाइना के पास इतनी पावर है, रूस के पास इतनी पावर है, अमेरिका के पास इतनी पावर है। क्योंकि मैं तो कहता हूँ मेरे मौला नेमल मौला के पास सारी पावर है, अल्लाह के पास सारी ताकत है, इनके पास कौन सी ताकत है। हकीकत बात है, ये तो पहाड़ों की स्काई लाइन से भी हमें नहीं देख सकते, पहचान सकते कि ये किधर से गुजर गए हैं। हमें स्काई लाइन से गुजरने का भी तरीका आता है, मैंने पूरा कमांडो कोर्स किया हुआ है। कहने का मकसद ये है कि एक बार तो मेरा कमांडो उछल कर बाहर आता है, कहता है कि यार एक मरतबा फिर से अपने मुजाहिद साथियों को इकट्ठे करके एक मरतबा निकलो, इनको कब्ज़ा कर लो इन सब पर, रशिया पर भी और अमेरिका पर भी।
لیکن میں کہتا ہوں کہ افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہماری اسلامک ورلڈ آپس میں تقسیم ہے۔ سب سے پہلے اس کی امن اور یونائٹی کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ جلدی ہم 7 سال کے اندر یونائٹڈ اسٹیٹس آف مسلمین بنا کے اس کے بعد انشاءاللہ ہمارا کام ہی یہ ہوگا کہ ہم یعنی کہ ایک رات بھی ہمارے اوپر حرام ہے کہ مسلمین اپنے بستر پر لیٹ جائیں گے، اللہ کی راہ میں نکلو ہلکے ہو یا بوجھل، اور ان کو فتح کرو، ان کو سکسیس کرو۔ یہ دنیا کے لالچی، یہ دنیا کے عورتوں کو بغلوں میں لے کے پھرنے والے نشئی شراب کے رسیدہ لوگ یہ ہمارے سے مقابلہ نہیں کر سکتے اسلام والوں سے۔ تو اسلام والوں کو میں تو یہی کہوں گا کہ بھائی جلدی سے جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ اسلامک ورلڈ کی امن اور یونائٹی کریں، پھر انشاءاللہ اپنا جہاد کا کام شروع کریں۔ میرا مقصد، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اسلامک ورلڈ کی امن اور یونائٹی کا نہ ہوتا تو حقیقت ہے کہ میں اب تک پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک کتنے علاقے فتح کر چکا ہوتا۔ میرا مقصد امت کی وحدت، خدمت اور خیر کا کام شرعی نسبت کی بنیاد پر، جس کو ہم مسلمین کہتے ہیں، مدد مسلمین کے نظام کے ذریعے ہے۔ یہ جتنے اسلحے ہیں، جتنے ان کے سیٹلائٹ ہیں، ان کی جتنی طاقتیں ہیں، یہ ساری کی ساری فیل ہو جاتی ہیں جب انسان میدان میں نکلتا ہے۔ جب ایک انسان کھڑا ہو جاتا ہے اللہ کے راستے میں تو وہ دشمن کو ویسے ہی نظر نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے جنگل بنائے ہوئے ہیں کہ جہاں بندہ پتہ ہی نہیں لگتا کدھر سے کدھر کیڑیوں کی طرح رینگتا ہوا کدھر سے کدھر گزر کے آگے سے آگے ہمالیہ کو بھی کراس کر کے، ادھر سے یورپ کو کراس کر کے آگے امریکہ تک بھی ہم جا سکتے ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ وہی اللہ کے راستے پر چلنے والے آپس میں تقسیم ہیں، آپس میں دست و گریبان ہیں، آپس میں خانہ جنگیاں لگی ہوئی ہیں، آپس میں ایک نہیں ہیں۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم ایک ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ واضح طور پر فرمایا ہے کہ مشرکین سارے اکٹھے ہیں، مسلمین کو بھی یعنی اللہ کے ماننے والوں کو بھی اکٹھا ہو کر ان کے ساتھ لڑنا چاہیے۔ کما یقاتلونکم کافہ، جیسے کہ وہ تم سے لڑتے ہیں تم بھی سارے مل کر اکٹھے ہو کر ان سے لڑو۔ یعنی کہ اجتماع امت، یا کہہ لیں کہ وحدت امت کا درس تو جہاد بھی دیتا ہے سب سے پہلے، یعنی کہ یہ درس جہاد دیتا ہے کہ آپ سب سے پہلے ایک ہو جائیں، بنیان مرصوص بن جائیں، اس کے بعد آپ اپنے دشمن کا آمنا سامنا کریں۔ تقسیم امت کی حالت میں آمنا سامنا کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے ہم خاموش ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کو میں اس لیے پسند کرتا ہوں کہ اللہ بھی غیرت مند ہے، اور ہمارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جتنی زندگی گزاری غیرت مندی کی زندگی گزاری، بے غیرتی کی نہیں۔ اور اللہ کو غیرت پسند ہے، بے غیرت لوگ مومن نہیں پسند ہے۔ اللہ کو طاقتور مومن پسند ہے، کمزور مومن پسند نہیں ہے، کہ جس کا یعنی کہ جو ڈرتا ہو، جو موت سے ڈرتا ہو، اللہ کو ایسے لوگ پسند نہیں ہیں۔ اسلام ایک غیرت والا دین ہے، غیرت والا نظام رکھتا ہے، اس لیے مجھے پسند ہے اسلام، اور میں اسلام کے اوپر یعنی کہ چل رہا ہوں، دین اسلام پر اس کو پسند کرتا ہوں اور راضی ہوں اس پر۔ میرا کام میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اسلامک ورلڈ کی امن اور یونائٹی کا ہے۔ میری تمام مسلمین بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ جتنی جلدی آپ جہاد چاہتے ہیں اس سے بھی جلدی آپ امت کی وحدت پہلے شرعی نسبت کی بنیاد پر، جس کو ہم مسلمین کہتے ہیں، تمام اسلامی ممالک کو اکٹھا کریں، مسلمین کے میٹاورس میں لائیں اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف مسلمین بنائیں، اور انشاءاللہ اس کے بعد اپنا کام شروع کریں۔ یہ دنیا پہ کیا حاکمیت بنا کے بیٹھے ہیں اللہ کے مقابلے میں، یہ کیڑے مکوڑے، میں ان کو کیا سمجھتا ہوں؟ میرے ساتھ مل جائیں آپ، اور جہاد، اس کو جہاد سمجھ کے یعنی کہ سمجھیں کہ ہم جہاد کی ٹریننگ کر رہے ہیں۔ یہ امت کی وحدت کا جو کام کر رہے ہیں یہ جہاد کی ٹریننگ ہے۔ یہ امت کی وحدت کے بعد ہم نے اس کی خدمت بھی کرنی ہے، اور خدمت کے بعد وسائل کو جمع کر کے خیر امت پر ہم نے اپنا امام شرعی کی بھی سلیکشن کرنی ہے انشاءاللہ۔ تو نسبت، وحدت، خدمت، خیر کے ساتھ اللہ حافظ۔ انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی۔ اللہ حافظ اگین۔